السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حدیث رسول کامل وضو کرنے کی فضیلت. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی وضو کرے اور اچھی طرح کرے، پھر نماز کے لیے نکلے اور اسے صرف نماز ہی نے نکالا ہو یا اٹھایا ہو، نماز ہی نے نکالا ہو یا اٹھایا ہو، تو جو بھی قدم وہ چلے گا اللہ اس کے بدلے اس کا درجہ بڑھائے گا یا اس کے بدلے اس کا ایک گناہ کم کرے گا. جامعہ ترمذی، حدیث نمبر 603 ہے. اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق دے. آمین. اللہ حافظ.